السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وضو کے بہت سارے سوال ہوتے ہیں، وضو کیسے بنایا جاتا ہے، وضو کی نیت کیا ہوتی ہے، وضو کرنے سے پہلے کیا کرنا ہے، سو ایسی سوالوں کا جواب انشاءاللہ آج ہم دیکھیں گے۔ ہم نے اس سے پہلے جانا تھا کہ وضو کا طریقہ کیا ہے، آج ہم جانیں گے کہ وضو کی نیت کیا ہوتی ہے اور وضو کی دعا کیا ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نیت کو جانیں کہ نیت کیسے کرنی ہے۔ تو نیت تو دل کا ارادہ ہوتا ہے، اگر ہماری نیت ہوتی ہے وضو کرنا ہے تبھی ہم وضو کرنے جاتے ہیں۔ تو نیت دل کا ارادہ ہے، اس کے لیے کوئی اور نیت نہیں ہے۔ اور وضو کرنے سے پہلے ہمیں بسم اللہ کہنا چاہیے، ہم اپنا وضو بسم اللہ سے چالو کریں، وضو سے پہلے ہمیں بسم اللہ کہنا چاہیے۔ اب جب ہم وضو کر لیں تو ہمیں وضو کے بعد جو دعا پڑھنی چاہیے وہ یہ ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمدن عبداللہ ورسولہ۔ یہ ہمیں وضو کے بعد پڑھنی چاہیے۔ اس کی فضیلت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس انسان نے وضو کے بعد اسے پڑھ لیا تو اس کے لیے جنت کے سبھی دروازے کھول دیے جائیں گے اور وہ جس میں سے چاہے اندر جا سکتا ہے۔ تو آج ہم نے جانا کہ وضو سے پہلے ہمیں کیا کہنا چاہیے اور اس کے بعد وضو کے بعد ہمیں کیا کہنا چاہیے، اور جو ہم نے پڑھا ہے اس کی فضیلت کیا ہے یہ بھی ہم نے جانا ہے۔ تو انشاءاللہ اب ہم اگلی دفعہ جانیں گے کہ وضو کیسے ٹوٹتا ہے، اور انشاءاللہ اس کے بعد ہم جمعہ کی فضیلت جانیں گے۔